आप देख रहे हैं बेलाग तबसरे और मैं हूं शिराज पराचा। आज मैं चंद गुजारिशात पेश करना चाहूँगा पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और उनके साथियों की खिदमत में। ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आर्मी चीफ ने गुज़िश्ता दिनों कौमी सलामती कमेटी के इजलास के दौरान जो तकरीर की, उसके बारे में ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि अपनी इस तकरीर के दौरान जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान को एक हार्ड स्टेट बनना होगा, यानी एक सख्त गिर रियासत बनना होगा। उनकी मुराद शायद ये है या वो ये कहना चाहते हैं कि हम एक सॉफ्ट स्टेट हैं। इस बात से इत्तेफाक किया जा सकता है क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसी रियासत है, एक ऐसा मुल्क है कि जहां जिसकी जो मर्जी चाहे वो कर सकता है, कह सकता है। हम देख सकते हैं कि ये तो शिकायत की जा रही हैं कि पाकिस्तान जो है उसमें मीडिया की आज़ादी पर या इजहार राय पर पाबंदियां आयद की जा रही हैं, लेकिन अमलन आप देख लें कि पाकिस्तान में ना सिर्फ सहाफ़ी बल्कि मजहबी लीडर, सियासी लीडर, समाजी लोग जो रहनुमा हैं या जो लोग हैं, जिसकी जो मर्जी चाहती है वो चाहता है वो कह देता है, चाहे वो मस्जिद का मेंबर हो, चाहे वो कोई और प्लेटफॉर्म हो। तो पाकिस्तान में एक लिहाज से इस कदर जमहूरियत है जिसकी मिसाल दूसरे ममालिक में देखने को नहीं मिलती। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान एक ऐसी रियासत और एक ऐसा माशरा भी है जहां पर आप बहुत सारी बातें, बहुत सारी सच्चाइयां नहीं कह सकते। कहने को तो हम एक इस्लामी मुल्क हैं, एक मुसलमान रियासत हैं, लेकिन हमारे यहाँ सच बोलने पर पाबंदी है। हमारे यहाँ ऐसी रिवायात है कि मजहब के नाम पर लोगों ने ऐसी घुटन, ऐसा जबर तारी कर रखा है कि आप सच्चाई बयान नहीं कर सकते, बल्कि आपको झूठ और मुनाफिकत का सहारा लेना पड़ता है। ये पाकिस्तान में मजहबी इंतहा पसंदी या मजहब के नाम पर जो मुनाफिकत है वो बहुत गहरी जड़ें पकड़ चुकी है और उसके असरात मुल्क के जिंदगी के दूसरे शोबों में भी नजर आते हैं। मसलन आप देख लें, रमज़ान का महीना है, बहुत सारे पाकिस्तानी जो हैं वो उम्रा की अदायगी के लिए गए हैं। वो वहाँ गड़गड़ा कर दुआएं कर रहे होंगे, माफिया मांग रहे होंगे, और जो उन्होंने गुनाह किए उससे वो तौबा कर रहे होंगे, लेकिन वापस आने के बाद वो वही जराइम, वही गुनाह जो हैं वो दोबारा करेंगे। यही हाल हम देखते हैं कि हर साल तबलीगी इज्तिमा में जो लोग जाते हैं वो वहाँ पर माफिया मांगते हैं, वो वहाँ पर दुआएं मांगते हैं, वो वहाँ से अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा मांगते हैं, लेकिन फिर आकर वही वो गुनाह करते हैं, वही झूठ बोलते हैं, वही मुनाफिकत करते हैं, करप्शन करते हैं, मिलावट करते हैं, दूसरे का हक मारते हैं, बोहतान लगाते हैं, गीबत करते हैं। गर्ज के वो तमाम बातें की जाती हैं जिसकी इस्लाम में पाबंदी है। तो ये पाकिस्तानी माशरे का एक बहुत बड़ा अखलाकी और समाजी मसला है जिसकी वजह से दूसरी बहुत सारी खराबियां जो हैं इस माशरे में दर आई हैं। पाकिस्तान फिरका वाराना बुनियादों पर तकसीम है, पाकिस्तान एथनिक बुनियादों पर तकसीम है, पाकिस्तान में हर किस्म की इंतहा पसंदी मौजूद है। पाकिस्तान का जो रियासती ढांचा है वो कॉलोनियल रियासती ढांचा है। हमारी ब्यूरोक्रेसी, हमारी फौज, हमारे रियासती के जो दूसरे महकमे हैं वो अवाम की खिदमत की बजाय, अवाम को सर्व करने की बजाय उनके ऊपर हुक्मरानी करते हैं, और मसाइल को हल करने की बजाय वो उन्हें कालीन के नीचे छुपा कर और लॉ एंड ऑर्डर के जरिए मसलों को हल करना चाहते हैं। तो ये बहुत हमागीर, बहुत गहरे मसाइल हैं पाकिस्तानी माशरे के। अब सवाल ये है कि क्या पाकिस्तानी माशरे को जमहूरियत के जरिए दुरुस्त किया जा सकता है? तो इसका जवाब मेरे नज़दीक इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें तो नहीं है। हमारे यहाँ जो जिन मसाइल की मैंने निशानदेही की, इसकी वजह से सोसाइटी में इस कदर, यानी हम में से हर शख्स ये चाहता है कि दूसरे तो ठीक हो जाएं लेकिन वो ठीक ना हो। हर शख्स ये समझता है कि उसका मसलक, उसकी सोच, उसका ख्याल, उसका नुक्ता नज़र दुरुस्त है, दूसरे का गलत है। तो माशरे में आमिराना रवैया है, माशरे में गैर जमहूरी रवैया है, माशरे में टॉलरेंस नहीं है, माशरे में बर्दाश्त नहीं है, माशरे में दयानतदारी की कमी है। बावजूद इसके कि हम बहुत ज़्यादा मजहबी हैं, बावजूद इसके कि हम कुरान के और हदीस के हवाले देते हैं, बावजूद इसके कि हमारी मसाजिद के मंबर से, हमारे सोशल मीडिया से, हमारे मीडिया से हर वक्त वाज और नसीहत की जा रही होती है, लेकिन हमने अपने माशरे को प्रेशर कुकर बना दिया है। हमने मजहब के नाम पर गैर ज़रूरी पाबंदियाँ आयद की हैं, हमने अपने नौजवानों को घुटन का शिकार
انکار کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہیں ہمیں ہر قسم کے جرائم یا غلط کام یا گناہ کرنے کی کھلی چھٹی بھی ہے۔ تو ایک ایسے معاشرے میں جمہوری نظام کے ذریعے تبدیلی لانا یا اس کو استحکام دینا بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ دیکھیے، یورپ نے جو مغربی یورپی ممالک ہیں جہاں پہ لبرل ڈیموکریسی موجود ہے، انہوں نے یہ جو ڈیموکریسی ہے یہ 500-600 سال کی اسٹرگل کے بعد، جدوجہد کے بعد، خونی جدوجہد کے بعد حاصل کی ہے۔ اسی طرح جب انہوں نے اپنے ہاں جو مذہبی جنونیت کا جو جن تھا اسے جب انہوں نے بوتل میں بند کیا، بہت زیادہ قربانیاں دینے کے بعد، اور ریاست کو اور سیاست کو اور مذہب کو علیحدہ کیا، تو اس کے بعد ان کے لیے ترقی کی راہ کھلی۔ اس کے بعد وہاں پر سوچ پر پابندیاں ختم ہوئیں، فکری آزادیاں لوگوں کو حاصل ہوئیں، اور انہوں نے فکری ارتقاء بھی حاصل کیا، ترقی بھی حاصل کی، اور اس کے ساتھ ذہن بھی لوگوں کے کھلے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر سائنس نے، وہاں پر فلسفے نے، وہاں پر کرٹیکل تھنکنگ نے جو ہے وہ نشو و نما پائی، اور اس کے نتیجے میں سائنٹیفک سائنسی ایجادات ہوئیں، ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہوئی۔ وہ معاشرہ جہاں پر کہ زمین گول کہنے پر کسی کو سزائے موت دی جا سکتی تھی، اس معاشرے نے جب ایسا کہنے والوں پر پابندی عائد کی، جب وہاں پر سختی کی گئی، تو اس کے نتیجے میں پھر جو ہے وہاں پر ترقی بھی ہوئی، اور وہاں پر سائنٹیفک ریولوشن بھی آیا، اور انڈسٹریل ریولوشن بھی آیا، اور آخر میں ڈیموکریٹک ریولوشن بھی آیا۔ تو یہ سارا کچھ جو مغرب میں ہوا، یہ سینکڑوں سالوں میں ہوا، یہ چند دنوں میں نہیں ہوا۔ آج مغربی دنیا کے جو ممالک ہیں، امریکہ ہے یا یورپی یونین کے جو ممالک ہیں یا آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ ہیں، وہ بڑی طاقتیں ہیں، وہ اقتصادی طور پر مضبوط ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مہذب معاشرے ہیں۔ وہاں پر تبلیغی اجتماع ہونے کے بغیر، وہاں پر حج اور عمرے پر جائے بغیر، وہاں پر جمعے کے خطبات سنے بغیر، وہاں پر درس سنے بغیر لوگ دیانتدار ہیں، معاشرہ دیانتدار ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے سسٹمز کو چینج کیا ہے۔ ان کے مقابلے میں، مغرب کے مقابلے میں ہمارے سامنے روس کی مثال ہے، چین کی مثال ہے، یہاں تک کہ یہ جو گلف سٹیٹ ہیں، جو دبئی، ابوظہبی وغیرہ ہے، وہاں پر آپ دیکھ لیں ان ممالک میں مغربی جمہوریت نہیں ہے، لیکن روس ہو یا چین ہو یا گلف سٹیٹ ہو یا سنگاپور ہو یا دوسرے ممالک ہوں، یہاں پر جنہوں نے مغربی جمہوریت نہیں اپنائی، لیکن وہ بھی اب ترقی یافتہ ہیں۔ وہاں پر بھی لوگوں کی شخصی آزادیاں کی معاملات میں ریاست مداخلت نہیں کرتی۔ ہاں، سیاسی پابندیاں ہیں، لیکن وہ یہ نہیں کہتے کہ آپ کون سا لباس پہنیں، کون سا لباس نہ پہنیں، کیسے عبادت کریں، کیا کریں، وہاں پر ان چیزوں پر پابندی ہے۔ تو ہمیں اب یہ سوچنا ہے کہ ہمیں کون سا راستہ اختیار کرنا ہے۔ اگر تو آپ جمہوری راستہ اختیار کرتے ہیں، تو جب تک کہ آپ معاشرے میں یہ صفائی نہیں کریں گے، جب تک کہ آپ معاشرے میں جو یہ کنفیوژن ہے، جو فکری مغالطے ہیں، جو مذہب کے نام پر لوگوں کو ایک کنفیوژن میں مبتلا کیا گیا ہے، ان کے ذہن میں نفرتیں بھر دی گئی ہیں، جو روایت کے نام پر، ٹریڈیشن کے نام پر، کلچر کے نام پر جو قبائلیت لوگوں میں ہے، جو پاکستان پولرائزڈ ہے، ہر ایک دو پاکستانیوں کی رائے ایک جیسی نہیں ہے۔ یہ ٹھیک ہے اگر رائے ایک جیسی نہ ہو تو آپ اختلاف کریں، لیکن وہ اس پر مرنے مارنے پر تلاتے ہیں۔ تو اس کے لیے پاکستان کو ایک فکری طور پر ایک تبدیلی کی، ایک ریولوشن کی ضرورت ہے، جیسے کہ مغرب میں آیا۔ اب ہم یا تو 500-600 سال انتظار کریں اور ایسا ہو، لیکن ہمیں کوئی شروع ہوتی ہوئی بات تو نظر آئے نا، ایسا نہیں ہو رہا۔ تو پھر ایسا ہے کہ پاکستان میں یا چین، روس یا دوسرے ممالک کی مثال لے کر تبدیلی لائی جائے۔ ویسا کرنے کی کوشش پاکستان میں فوج نے کی، لیکن اس میں وہ ناکام ہوئی۔ مارشل لاء نافذ ہوئے، ٹیکنوکریٹس کی حکومتیں لائی گئیں، لیکن چونکہ بنیادی مسائل کو ایڈریس نہیں کیا گیا، کیونکہ بنیادی تبدیلی کی بات نہیں کی گئی۔ جو لوگ مارشل لاء جنہوں نے لگائے، ان کے ذاتی مفادات تھے، وہ اپنے پرسنل گینز کے لیے انہوں نے یہ کیا، اپنی ذاتی ایمبیشنز کے لیے انہوں نے ایسے کیا۔ ٹیکنوکریٹس جو آئے، انہوں نے بس حکومت میں آنے کے لیے یہ کیا۔ بنیادی تبدیلی ریاست کے انتظامی، ریاست کے سماجی، ریاست کے اسٹرکچرل میں کوئی تبدیلیاں یا ریفارمز نہیں کی گئیں۔ تو جنرل عاصم منیر صاحب جب ہارڈ سٹیٹ کی بات کرتے ہیں تو اس سے ان کی کیا مراد ہے؟
क्या वो चीन और रूस का मॉडल अपनाना चाहते हैं? अगर वो ऐसा करना चाहते हैं तो उससे पहले चंद इकदामात करना बहुत ज़रूरी होंगे। सबसे पहले तो पाकिस्तान की फ़ौज ने ख़ास तौर पर जनरल ज़ियाउल हक के दौर के बाद से पाकिस्तान में मजहबी इंतहा पसंदी की सरपरस्ती की है, पाकिस्तान में फ़िरका परस्ती की सरपरस्ती की है, पाकिस्तान में मजहब को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया है। फ़ौज को इस स्ट्रेटजी को बिल्कुल मुकम्मल तौर पर तब्दील करना होगा और ये जो मजहबी फ़िरकावारियत या मजहबियत या तंग नज़री की जो सरपरस्ती है कि कुछ गुड तालिबान हैं और कुछ बैड तालिबान हैं, कुछ अच्छे मिलिटेंट्स हैं और कुछ बैड मिलिटेंट्स हैं, कुछ हमारे किसको हम सपोर्ट, इस मजहब को डिप्लोमेसी के टूल के तौर पर, मजहब को सियासी टूल के तौर पर इस्तेमाल करने पर मुकम्मल पाबंदी होगी। इसको रोकना होगा और ये जो नेटवर्क्स ज़ियाउल हक के दौर से पाकिस्तान में बन चुके हैं, इनको डिसमेंटल करना भी फौज का काम है। इसके साथ साथ फौज को पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी में वो इंडिया सेंट्रिक जो उनकी पॉलिसी है, इसको तब्दील करना होगा। हमने 70 साल से ज़्यादा अरसा हो गया हिंदुस्तान के साथ हमारी दुश्मनी है और उस दुश्मनी में हम एक असलहे की दौड़ में भी शामिल हैं। हमने सब कुछ हम हिंदुस्तान को सामने रख के करते हैं और एक जंगी माहौल बना हुआ है। देखिए पाकिस्तान जो है वो असलहे की दौड़ में हिंदुस्तान का मुकाबला नहीं कर सकता। हिंदुस्तान माशी तौर पर पाकिस्तान से मजबूत है, हिंदुस्तान की मईशत बड़ी है, हिंदुस्तान के पास पैसा ज्यादा है, हिंदुस्तान की आबादी ज्यादा है। हिंदुस्तान को हम फौजी एतबार से शिकस्त नहीं दे सकते, लेकिन पाकिस्तान के पास चूंकि एटमी हथियार हैं, इसलिए हिंदुस्तान पाकिस्तान को पर हमला नहीं कर सकता और ना ही पाकिस्तान हिंदुस्तान, ये एक न्यूक्लियर डेटरेंट की वजह से हिंदुस्तान और पाकिस्तान आपस में सरवाइव कर सकते हैं, म्यूचुअल आपस में अमन के साथ रह सकते हैं, दोनों के दरमियान तिजारत हो सकती है, दोनों के दरमियान रवाबित बहाल हो सकते हैं। इस दुश्मनी को ख़त्म करना होगा और ये दुश्मनी ख़त्म सिर्फ और सिर्फ फौज कर सकती है। ये नहीं कि जब ज़ियाउल हक जब पाकिस्तान का सदर था तो क्रिकेट डिप्लोमेसी करता था या फिल्मी अदाकारों को बुलाता था, या मुशर्रफ जब डिक्टेटर था तो वो हिंदुस्तान चला जाता था। नहीं, हमें हिंदुस्तान के साथ मीनिंगफुल जो है डायलॉग करके उनके साथ रिलेशंस को बहाल करके, ये जो हम पे ऊपर हमने जो खुद को असलहे की दौड़ में वो किया हुआ है, ये जो सिक्योरिटी स्टेट बना हुआ है, इसको हमें ख़त्म करना है। इसी तरह हमें चीन हमारा बहुत काबिल एतमाद दोस्त है, तो हिंदुस्तान और चीन के साथ जब हमारे ताल्लुकात दुरुस्त होंगे, ईरान और अफगानिस्तान के साथ भी हम ताल्लुकात को नॉर्मलाइज कर सकते हैं। तो जनरल आसिम मुनीर साहब, अगर आपने खुद को दूसरों से मुख्तलिफ साबित करना है, जो आपसे पहले जर्नैल रह चुके हैं उनसे मुख्तलिफ आपने कुछ करना है, तो जो चेंज होती है, जो तब्दीली होती है, वो बहुत ही तकलीफ दे होती है, तब्दीली लाने वाले के लिए भी और जिनको वो तब्दील करना चाहता भी है, लेकिन उसके फ्रूट्स जो होते हैं, उसका जो फल होता है वो बहुत मीठा होता है। अगर तो हम लकीर के फकीर रहे, अगर आपने जो माजी का स्टेटस को जारी रखा, तो फिर आप में और साबिक जर्नैलों में कोई फर्क नहीं होगा। आपने अब तक अपने अमल से ये साबित किया है कि आप अपने साबिक आर्मी चीफ्स जो हैं उनसे आप मुख्तलिफ हैं। आपने फौज के अंदर एक एहतिसाब का अमल शुरू किया है, चाहे वो जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी हो या कुछ और फौजी अफसरों के खिलाफ कार्रवाइयां हों, लेकिन इसको आपको मजीद बढ़ाना है, फैलाना है, ओपननेस लानी है, ट्रांसपेरेंसी लानी है, ताकि लोग देख सकें कि फौज अपने अंदर उसने एहतिसाब शुरू कर दिया है। इसके साथ साथ जो फौज के हवाले से जो पाकिस्तान में रिजेंटमेंट है, ये आज नहीं है, ये गुज़िश्ता 50-60 साल की जमा हुआ गुस्सा है जो फौज के खिलाफ मौजूद था, लेकिन वो अंडर कवर रहता था। इमरान खान जैसे लोगों के आने के बाद, जिनको आप लाए, जिनको आपने ग्रूम किया, जिनको आप सामने लाए, उन्होंने उसको एक अवामी शक्ल दे दी है। इमरान खान साहब पाकिस्तान को तब्दील नहीं कर सकते, क्योंकि उनके पास ना कोई प्रोग्राम है, ना कोई विजन है, ना उनकी अहलियत है। ये साबित हो चुका है, वो पौने 4 साल पाकिस्तान के वजीर आजम रहे हैं, कि वो पाकिस्तान को तब्दील नहीं कर सकते। खुद उनकी पार्टी को आप देख लें कि वो चू चू का मुरब्बा है, भांत भांत के लोग वहां पर हैं, एक दूसरे के साथ वो उनके इख्तिलाफात हैं, नजरियात, उनका कोई नजरिया नहीं है, उनका कोई फलसफा नहीं है। एक इमरान खान साहब का वो नाम इस्तेमाल कर रहे हैं और इमरान खान साहब अपनी पॉपुलैरिटी की का उन्हें बड़ा जोम है, उन्हें बड़ा फख्र है। इमरान खान साहब को जब आप लोगों ने सपोर्ट नहीं किया था, फौज ने
سپورٹ نہیں کیا تھا تو ان کی کیا پاپولیرٹی تھی؟ کچھ پاپولیرٹی نہیں تھی. 2007 تک 2010 تک کوئی نہیں تھی. لیکن جب ان کو فوج نے ان کی پشپناہی کی, ان کو آؤٹ آف دا وے جا کر ان کو سپورٹ کیا, ان کے لیے 5th جنریشن وار شروع کی, تو عمران خان صاحب پاپولر ہو گئے. لیکن وزیر اعظم بننے کے بعد اپنی یعنی آئینی طور پر جب ان کو ہٹایا گیا تو اس وقت عمران خان صاحب کی مقبولیت ختم ہو چکی تھی. لیکن جنرل عاصم منیر صاحب, آپ کی ٹیم نے, آپ کی ٹیم کے کچھ لوگوں نے عمران خان صاحب کو دوبارہ مقبول بنایا, کیونکہ انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف روایتی طریقہ استعمال کیا, روایتی ہتھ کنڈے استعمال کیے, اور جو آج بھی کیا جا رہا ہے, جو میں سمجھتا ہوں کہ درست نہیں ہے. پاکستان کے لوگوں میں بڑی بھاری تعداد میں لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ تبدیلی نہیں لا سکتے, تبدیلی ان معنوں میں کہ پاکستان کو آگے نہیں لے جا سکتے. لیکن چونکہ عمران خان صاحب کے خلاف جس طرح سے کارروائیاں کی گئی ہیں, اس کے نتیجے میں وہ ایک ہمدردی کی ان کے لیے لہر ہے, اور فوج کے خلاف جو ایکیمولیٹڈ ریزنمنٹ ہے, جو اینگر ہے, وہ اب عمران خان استعمال کر رہے ہیں. اب دیکھیے, پچھلے 1.5-2 سال میں پاکستان میں بہت ساری چیزیں اچھی ہوئی ہیں. پاکستان جو ہے وہ دیوالیہ ہونے کے کنارے سے واپس آیا ہے. پاکستان میں معاشی استحکام آ گیا ہے, لیکن ابھی معاشی گروتھ نہیں ہو رہی. اور جیسے ہی پاکستان میں یہ استحکام آ رہا ہے, پاکستان میں کوئی اپرچونٹیز پیدا ہو رہی ہیں جس کے انڈیکیٹرز ہمیں نظر آ رہے ہیں. اسٹاک ایکسچینج کو آپ دیکھ لیں, ڈالر جو ہے وہ اسٹیبلائز ہے, فارن کنٹریز کے ساتھ آپ کے بڑی اچھی باتیں ہو رہی ہیں. پنجاب میں مریم نواز شریف جو ہیں وہ ایک بالکل ایک انہوں نے نئی زندگی, یعنی بزدار جیسا ناکام ترین اور ایک تاریخ دور کے بعد مریم نواز کا پنجاب میں آنا, اور جس طرح سے وہ ایک اقدامات کر رہی ہیں, وہ یہ اچھے سائن ہیں. لیکن اس کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے, اس کو ڈی ریل کرنے کے لیے ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے پچھلے 1.5 سال کے دوران بار بار جو ہے سڑکوں پر احتجاج کرنے کی کوشش کی, انسٹیبلٹی پیدا کرنے کی کوشش کی. جب وہ اس میں ناکام ہوئے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی کی ایک نئی لہر شروع ہو گئی ہے, بلوچستان میں ہو, خیبر پختونخوا میں ہو. مقصد اس کا صرف یہ ہے کہ یہ جو اکنامک اسٹیبلٹی آ رہی ہے, اس کو روکا جائے. لیکن اب یہ جو آپ یونیورسٹیوں میں جا رہے ہیں یا آپ کے آفیسرز جا کر لوگوں سے بات کریں, یہ کافی نہیں ہے. ہمیں آپ کو کئی چیزیں ایسی کرنی ہوں گی. سب سے پہلے تو آپ کے ارد گرد, آپ کی طرح کوئی بھی آرمی چیف ہو تو اس کے ارد گرد جو بھی لوگ ہوتے ہیں وہ صرف اس کو یس سر یس سر یس سر کہتے ہیں, اور ان کے ساتھ ڈس ایگریمنٹ کم ہوتا ہے. جو سیاستدان آپ کے قریب ہیں یا جو اور لوگ آپ کے قریب ہیں, وہ آپ کو خوش رکھنا چاہتے ہیں. آپ کو ایسے ساتھیوں کی ضرورت ہے. مجھے نہیں پتا کہ آپ کے انر سرکل میں کیسے ہوگا کہ جو ایویلیویشن کریں, جو کرٹیکلی چیزوں کو دیکھیں, خود تنقیدی کریں, سول سرچنگ کریں, اور اس میں پھر آپ ایک ایسی اسٹریٹجی بنائیں. اگر آپ پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں تو جو بھی آپ کام کریں, ہارڈ اسٹیٹ کا مطلب یہ دیکھیے, چین نے پچھلے 30 سال میں 850 ملین لوگوں کو خط غربت سے نکالا ہے. چین 30-40 سال میں دنیا کی سپر پاور بن گیا ہے. وہاں پہ تو جمہوریت نہیں ہے, وہاں پہ تو میڈیا کی آزادی نہیں ہے, وہاں تو پاکستان کی سوسائٹی کی طرح مدر پدر آزادی نہیں ہے. روس, جس کے اوپر امریکہ اور برطانیہ اور یورپی یونین نے پابندیاں عائد کی, ان کا خیال تھا کہ روس جو ہے وہ کمزور ہو جائے گا, لیکن روس کی معیشت جو ہے وہ مضبوط ہوئی. وہاں پر ولادیمیر پوٹن 25 سال سے روس کے صدر ہیں, اور انہوں نے روس کو دوبارہ مضبوط کر دیا ہے. اس طرح دنیا کے دیگر ممالک کی مثالیں دی جا سکتی ہیں جہاں پر مغربی جمہوریت نہیں ہے, لیکن وہ مغربی جمہوریتوں کے مقابلے میں اقتصادی طور پر بھی مضبوط ہیں, سائنسی طور پر بھی مضبوط ہیں, ٹیکنالوجیکل لحاظ سے بھی مضبوط ہیں, اور وہ سوسائٹیاں بھی ماڈرن ہیں. تو یہ جو پاکستان کی فوج نے مذہبی انتہا پسندی کی سرپرستی کی ہے, مذہب کو سیاست میں دخل دیا ہے, اپنے ملیٹنٹ گروپ قائم کیے ہیں, اس کی وجہ سے ہماری سوسائٹی میں تقسیم آئی ہے, تفریق آئی ہے. اسی طرح جو ہم نے انڈیا سینٹرک پالیسی رکھی ہے اور ہندوستان کے ساتھ دشمنی کو ہر قیمت پہ جاری رکھنے کی کوشش کی ہے, اس کے نتیجے میں پاکستان میں انسٹیبلٹی آئی ہے. اسی طرح ہماری فوج نے جو اسٹریٹجک ڈیپتھ کے نام پر افغانستان میں کیا, اس کے نتیجے میں ہمارے لیے مسائل پیدا ہوئے ہیں. اور پھر جو آپ نے گملوں میں سیاستدان لگائے اور عمران خان جیسے ایک ایسے ڈیزاسٹر کو آپ نے پاکستان پر مسلط کیا کہ اب اس سے جان چھڑانا اس سے بہت مشکل ہو چکا ہے. اب اگر آپ عمران خان کو آزاد کر دیتے ہیں, وہ جیل سے باہر آ جاتے ہیں, تو کیا وہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی آنے دیں گے پاکستان میں؟ کیا وہ سیاسی اقتصادی استحکام آنے دیں گے؟ نہیں. وہ اب اگر الیکشن کرائیں اور وہ کامیاب ہو جائیں
تو وہ بالکل وہی کریں گے جو کہ انہوں نے اپنے پچھلے دور میں کیا، بلکہ اس سے بدتر کریں گے۔ عمران خان کا مزاج جمہوری نہیں، عمران خان کا مزاج آمرانہ ہے۔ عمران خان کا کوئی یعنی وہ اسٹیبلٹی ان میں نہیں، جو کوئی ان کے کان میں جو کچھ کہہ دیتے ہیں، آپ دیکھ لیں جیل میں کیا ہو رہا ہے، کبھی وہ کسی کو نکالتے ہیں، کسی کو رکھتے ہیں، کسی کو آگے لاتے ہیں، کسی کو پیچھے رکھتے ہیں، ان کی ساری پارٹی دستوں گریباں ہے۔ عمران خان صاحب کے پاس کوئی معاشی پروگرام نہیں، ان کے پاس کوئی فورن پالیسی کے لحاظ سے اسٹریٹجی نہیں، ان کے پاس انہیں یہ نہیں پتا کہ 2047 میں پاکستان کیسا ہوگا۔ تو یہ لیکن اگر آپ ان کو لائیں اور وہ منتخب ہو جائیں تو پھر پاکستان کے لوگوں کو سفر کرنا پڑے گا، پاکستان سفر کرے گا، اور جس طرح وہ پہلے ڈیفالٹ انہوں نے پاکستان کو کیا تھا اب بھی وہ کریں گے۔ تو یا تو وہ تجربہ ہونے دیں، اور یا پھر آپ پاکستان کو ہارڈ سٹیٹ بنائیں۔ ہارڈ سٹیٹ میں کا مطلب یہ ہے کہ یہ پاکستان میں جس کی جو مرضی ہے وہ کہہ رہا ہے، جو الزام وہ لگانا چاہتا ہے وہ لگا رہا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے افواہیں پھیلا رہے ہیں، یہ ان کو موقع آپ کے بعض ساتھیوں نے دیا ہے۔ دیکھیے ابھی یہ احمد درانی کے بھائیوں والا جو کیس ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ غیر ضروری طور پر ایسا کیا گیا، اس کو اور طریقے سے بھی ڈیل کیا جا سکتا تھا۔ یہ جو پاکستان میں صحافت کے نام پر لوگ صحافی بنے ہوئے ہیں، یہ صحافی نہیں رہے، یہ ایک سیاسی پارٹی، ایک سیاسی سوچ، ایک سیاسی نقطہ نظر کو سپورٹ کر کے ایکٹیوسٹ بنے ہوئے ہیں، پروپیگنڈسٹ بنے ہوئے ہیں، اور یہ اس کو ایک ہر کوئی جو ہے وہ اینگلنگ کر رہا ہے، ہر کوئی جو ہے وہ کوئی صحافت میں جو آبجیکٹیویٹی ہوتی ہے، صحافت میں جو پبلک انٹرسٹ میں کام کیا جاتا ہے وہ نہیں ہو رہا، بلکہ وہ لوگوں کے اوپر ایک بیانیہ مسلط کر رہے ہیں، ایک پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ تو ان کو موقع فراہم اگر آپ کریں گے یا آپ کے کچھ ساتھی کریں گے تو اس کا نتیجہ پھر زیادہ اچھا نہیں ہوگا۔ تو کرنے کی جو میرا مشورہ یا جو میں کہہ سکتا ہوں، جو میں ریکمینڈ کر سکتا ہوں، میں تو ایک آرڈنری سٹیزن ہوں، وہ یہ ہے کہ فوج کے ادارے کو سب سے پہلے اپنے عمل سے، اپنے کردار سے یہ ثابت کرنا ہے، آپ نے اور آپ کی ٹیم نے، کہ جو سابق آپ سے پہلے جو لوگ رہ چکے تھے اب آپ ویسے نہیں ہیں، اور یہ معنی خیز تبدیلی ہونی چاہیے۔ اس میں چاہے اگر وہ فوج کے مثال کے طور پہ آپ دیکھیں نا، چھاونیوں میں فوج کیا کر رہی ہے، کاروبار کر رہی ہے۔ یہ چھاونیاں شہروں کے اندر کہاں ہوتی ہیں؟ لاہور کینٹ اور پنڈی کینٹ اور فلاں کینٹ اور فلاں کینٹ، اور وہاں پر سارے کمرشل پلازے بن رہے ہیں، اور فوج جو ہے وہ بزنس کر رہی ہے۔ اس کو آپ کنٹرول کریں۔ فوج نے جو ہے انکروچمنٹس کی ہوئی ہیں سڑکوں پر اور روڈوں پر اور جگہوں پر، انہوں نے ایک تاثر یہ ہے کہ وہ قبضے کر رہے ہیں۔ یہ جو ڈی ایچ اے کے حوالے سے جو تاثر ہے کہ ڈی ایچ اے جو ہے وہ زمینیں لے کے، تو وہ یعنی جو زرعی زمینیں ہیں یا جہاں پر آم کے باغات ہیں وہاں پر وہ کالونیاں بنا رہے ہیں، اور فوج جو ہے وہ بہت بری طرح جو ہے وہ پراپرٹیز کے بزنس میں، ریل اسٹیٹ میں وہ ہے۔ فوج کے اور جو بزنسز ہیں ان کے حوالے سے بہت ساری باتیں آتی ہیں۔ تو اس کو ایک ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو ٹرانسپیرنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر فوج کو کاروبار کے ذریعے ایکسٹرا منی وہ پیدا یعنی جنریٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا ایک ہو کہ جی ہم ٹیکس بھی دیتے ہیں، ہم اکانومی میں کنٹریبیوٹ بھی کرتے ہیں، ہم جابس بھی دیتے ہیں، ہم کوالٹی پروڈکٹس پیدا کرتے ہیں، ہمارا فوج سے تعلق نہیں، اگرچہ ہم سابق فوجی ہیں۔ تو یہ ایک جب ٹرانسپیرنسی آئے گی جس سے عام لوگوں کو، سویلینز کو بھی فائدہ ہوگا، اس پر یہ نہیں ہوگا کہ یہ ان کو ایک خصوصی جو ہے ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے۔ اسی طرح فوج جو پروجیکٹس کرتی ہے، جو سڑکیں بناتی ہے، وہ جو سڑکیں وغیرہ بناتے ہیں، اس کی بھی یعنی فوج کے اندر یہ ٹرانسپیرنسی لانے کی ضرورت ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ ہم جب کہتے ہیں کہ ہماری معیشت کی حالت خراب ہے، ہماری معیشت، ہم کمزور ہیں، تو پھر ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ ہمیں کٹس لگانے ہوں گے۔ مثلاً ہمیں اس پر جائزہ لینا چاہیے کہ جو اعلیٰ فوجی افسران ہیں ان کو جو مراد ملتی ہیں، ان کو جو تنخواہ کے علاوہ جو چیزیں دی جاتی ہیں، یہ پلاٹ دینے کا سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ کمرشل پلاٹ اور ریزیڈینشل پلاٹ اور یہ بینیفٹ اور وہ بینیفٹ، اس پر پابندی ہونی چاہیے۔ اسی طرح یہ بھی احتساب ہونا چاہیے کہ جو وسائل ہیں وہ دفاع کے نام پر غیر دفاعی اخراجات جو ہیں ان پر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ بنیادی طور پر آپ کی جو کریڈیبلٹی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے 1.5 سال میں آپ نے اپنے عمل سے جو پاکستان میں جو آپ ڈیفالٹ سے پاکستان کو واپس لائے ہیں، پاکستان میں کرنسی کا اسٹیبلٹی آئی ہے، آپ جو ہیں لو پروفائل پر رہتے ہیں، آپ سیاسی بیان نہیں دیتے، آپ سیاست میں مداخلت نہیں کرتے، آپ کا جو امیج ہے، آپ کا جو تاثر ہے ایک اسٹریٹ سولجر کا ہے، اور آپ ایک اسٹرکٹ ہونا چاہتے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ اس پر ایک ڈسکشن پاکستان میں ہونی چاہیے کہ ہم پاکستان میں جو ہائبرڈ ڈیموکریسی
डेमोक्रेसी या रिजीम है उसको हम रखना चाहते हैं, और हमारे सामने दीगर ममालिक, हमें ज़रूरी नहीं कि हम बरतानिया की जमहूरियत लाएं, ज़रूरी नहीं कि हम अमेरिका की जमहूरियत पाकिस्तान में लाएं, वैसा नहीं हो सकता। हमें अब अपना एक इंडिजिनस मॉडल बनाना चाहिए और उसमें कुछ रेड लाइंस ड्रॉ करनी चाहिए। अब सहाफ़ी का काम तो ये है कि वो मफाद आमा में काम करे। ये जो इस वक्त हुकूमत की जो कारकर्दगी है उसके ऊपर वो तनकीद करें, हुकूमत के ऊपर घर में बैठ के कैमरे के सामने बैठकर सिर्फ स्कैंडलाइज ना करें, बल्कि फैक्ट्स के ऊपर बात करें, एविडेंस के ऊपर बात करें। अगर सहाफ़ी के पास सबसे पहले तो एविडेंस होनी चाहिए, ये बात नहीं कि जी मैं अपने सोर्सेज को प्रोटेक्ट करता हूँ। आप सोर्सेज को बहुत रेयर केसेस में उनका नाम नहीं लेते, अदरवाइज आप डेटा से, आप एविडेंस से, आप हकाइक को सामने रखकर लोगों के सामने रिपोर्ट करते हैं, जाती पसंद और नापसंद की बुनियाद पर रिपोर्ट नहीं करते। इसी तरह ये जो कार्रवाइयाँ होती हैं, मैं बरतानिया में रहता हूँ, मुझे पता है कि जब बरतानवी पुलिस आती है ना, वो दरवाजे तोड़ के लोगों के घरों में दाखिल होती है। जब बरतानवी पुलिस आती है, वो जिस कदर सख्ती के साथ लोगों के हाथ बाजू मरोड़ कर उनको हथकड़ियाँ लगाती है और जिस जबरदस्ती वो उनको गाड़ियों में बिठाती है, पाकिस्तानी पुलिस वैसा नहीं करती। इसी तरह हम बरतानिया में हाउस ऑफ पार्लियामेंट के सामने, हाउस ऑफ कॉमन के सामने मुजाहरा नहीं कर सकते बगैर इजाजत के। पहले पुलिस को बताना होता है, वो आपको कहते हैं कि कहां आप मुजाहरा कर सकते हैं, कहां आप मुजाहरा नहीं कर सकते। पाकिस्तान में तो जिसकी मर्जी आती है सड़क में जो है नमाज पढ़ना शुरू कर देता है, रास्ते को बंद कर देता है, हालांकि इस्लाम में पाबंदी है। सड़कों के बीचों बीच मसाजिद बना दी जाती हैं। मौलवी साहिबान, मजहबी खतीब जो है वो दशनाम तराजी करते हैं, गाली गलोच करते हैं, नफरत फैलाते हैं, तकसीम करते हैं लोगों को। तो इसी तरह ये यूट्यूब चैनल्स पे जो कुछ हो रहा है, सोशल मीडिया पे जो हो रहा है, इसको कंट्रोल करने की जरूरत है, इसको रोकने की जरूरत है। इन लोगों को रोक कर और एक कंस्ट्रक्टिव जो है क्रिटिसिज्म और की जरूरत है, और उसके साथ साथ ट्रांसपेरेंसी लाने की भी जरूरत है। तो आसिम मुनीर साहब, आपका काम बहुत मुश्किल है। आप अगर जो चेंज लाना चाहते हैं तो उसको नजर आना चाहिए, उसके लिए क्रेडिबिलिटी होनी चाहिए। आपकी क्रेडिबिलिटी बनेगी जब आप नेशनल इंटरेस्ट में कौम को एतमाद में लेकर ये कहेंगे। मिसाल के तौर पर ये कहना बहुत जरूरी है, ये कहने की जुर्रत होनी चाहिए, अगर हम ये कि अय्यूब खान ने गलत किया, याह्या खान ने गलत किया, जनरल ज़िया ने गलत किया, जनरल मुशर्रफ ने गलत किया, जनरल बाजवा और उसके साथियों ने गलत किया। अपनी गलतियों को तस्लीम करें। और ये जो हमने फैसल मस्जिद के उसमें इहाते में ज़िया को दफन किया हुआ है ना, ये सिंबल है कि हम अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते, बल्कि हम जो कहते हैं कि हम तो ठीक हैं, बाकी गलत हैं। तो ये अगर आप तब्दीली लाना चाहते हैं, और मुझे यकीन है, मेरा अभी तक तो मैं तासुर ये है कि आप तब्दीली लाना चाहते हैं, तो उसका आगाज़ घर से करें। उसका अपनी क्रेडिबिलिटी को जो है वो बनाएं, अपनी क्रेडिबिलिटी को आप जो है मेंटेन करें। और ये जो रवायती तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ये रवायती तरीके इनका इस्तेमाल तर्क करके इनोवेटिव स्ट्रेटजीज हों, इनोवेटिव तरीके से लोगों के साथ जो है कनेक्शन हो। और जब लोग देखेंगे कि उनकी ज़िंदगी में तब्दीली आ रही है, मुल्क में बेहतरी आ रही है, तो वो आप पर, आपके साथियों पर, आपकी टीम पर ज़्यादा एतमाद करेंगे। आज मुझे यही कहना था।